Lavin. Hayırmaz Lavin. چچ موبائل کی شاندار افتتاحی تقریب تھینکس ا لاٹ جی کمیٹی کے ساتھ خصوصی تعاون تھینکس ا لاٹ 5000 روپے کمیٹی کے ساتھ تعاون کے تھینکس ا لاٹ دانی بھائی آپ کی محبت کا شکریہ جی مختار خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں کرے کوئی شادی تو ہم کریں نوجوانوں کے ساتھ تو کیا کہنا چاہتے ہیں آج ایک پھر نوجوانوں کے اندر آ کے نوجوانوں کو یہاں کھیلتے ہوئے دیکھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم انشاءاللہ جی ہم نوجوانوں میں اسی طرح رہیں گے اور نوجوانوں کو سپورٹ کرتے رہیں گے کچھ سیاسی اپنے چاپڑوسوں کو استعمال کر کے ہمارے خلاف بیانات دلوا رہے ہیں ان چاپڑوسوں کو میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ میں نوجوانوں کے سپورٹ سے کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا اور اب انشاءاللہ پہلے اگر میں 10% یا 20% تھا ابھی 200% انشاءاللہ نوجوانوں کو سپورٹ کروں گا اور چچ کے نوجوان مختار خان سے الگ نہیں ہیں وہ میرے ساتھ ہیں اور انشاءاللہ آپ آج آپ دیکھ لیں کہ کتنے نوجوان مجھے سپورٹ کر رہے ہیں تو سیاسی کو میں دوبارہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اپنے چاپڑوسوں کو لگام دیں
انشاءاللہ چھچ کے نوجوان ہمارے ساتھ ہیں اور ہمارے ساتھ رہیں گے، اور ہم انشاءاللہ نوجوانوں کے لیے دن دگنی اور رات چگنی محنت کریں گے. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. بہت شکریہ. چلو جی لے جی رام ہوں شام بھائی آ گیا بہت شکریہ. تھینک یو.